बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की में भी मारे जाते हैं, पहाड़ी सफ़र करते हुए रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं। ये बेशुमार वाक़यात हैं। ये हाल ही में वीडियोस सामने आई हैं जिसमें नौजवानों को बुरे तरीके के साथ ना सिर्फ तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, उनके जिस्मानी अज़ा को काटा भी जा रहा है, उनको लहान किया जा रहा है और उनके घर वालों से तवान का मुतालबा किया जा रहा है। इस तरह के माजी में भी मुतअद्दिद वाक़यात हो चुके हुए हैं। इसमें एक बड़ा अहम इंकशाफ ये भी सामने आया था कि जो अगवाकारों के ग्रोह हैं, जो ऐसे नौजवानों को अगवा करते हैं, इन ग्रोह में हमारे अपने मुल्क के भी लोग शामिल हैं, यानी कि पाकिस्तानी लोग भी इन ग्रोहों का हिस्सा हैं कि जो पूरा एक किरदार अदा करते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं इकरा फारूक लीडर टीवी की जानिब से। जैसा कि नौजवान सुहाने ख्वाब सजाने की गर्ज से बाहर के मुल्कों में जाने की कोशिश करते हैं और वहीं पर ही अगवा होकर तशद्दुद का निशाना बन जाते हैं। इसी हवाले से हाल ही में एक वीडियो हमारे सामने आई जिसमें मारूफ कबड्डी प्लेयर समेत 4 नौजवानों को तशद्दुद का निशाना बनाया और उनसे तवान की डिमांड की। इसी हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी खुरम पाशा साहब। इनसे जानते हैं इसके ऊपर क्या तफसीलात हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, अभी हाल ही में एक वीडियो सामने आई है जिसमें 4 नौजवान हैं, उनको अगवा किया और फिर उसके बाद उनको तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके बाद उनको तवान के लिए फैमिलीज़ को बार बार कॉल्स और वीडियोस भिजवाई गई। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? अच्छा, ये जो वीडियोस सामने आई हैं इंतहाई तकलीफ देह हैं और ये कोई पहला वाक़या नहीं है। साल से ऐसे वाक़यात हो रहे हैं और उसमें कसूर हम लोगों का भी है कि जो शॉर्टकट इस्तेमाल करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम किसी भी तरीके से ऐसे ममालिक में पहुंच जाएं जहां पे अपने मुस्तक़बिल को बेहतर कर सकें। अब इसमें होता ये है कि बहुत सारे ऐसे वाक़यात सामने आए हैं जिनमें नौजवान डंकी करके जाते हैं। उसमें ये लोग रास्ता इख्तियार करते हैं कराची से ग्वादर से ईरान और ईरान से फिर ये लोग तुर्की दाखिल होते हैं, जहाँ से इन्हें उम्मीद होती है कि हम वो तुर्की और यूनान के दरमियान जो एक बॉर्डर है, जो एक नहर है, वो क्रॉस करके तो हम यूरोप में दाखिल हो जाएंगे। अच्छा, इसी चक्कर में मुतअद्दिद नौजवान जो है ना, क्योंकि वो बड़ा ही एक मुश्किल तरीन रास्ते होते हैं, पहाड़ी सफ़र होते हैं, फिर जिस गैर कानूनी तरीके के साथ उन्हें गाड़ियों की डिक्कियों में बंद करके या छोटे छोटे जो कंटेनर टाइप पिकअप्स होती हैं उनमें बंद करके गुंजाइश से ज़्यादा लोगों को उनमें वो रखते हैं, बंद कर देते हैं और फिर एक फास्टली तरीके के साथ गाड़ी को दौड़ा के लेके जाते हैं। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में भी मारे जाते हैं, यहाँ पहाड़ी सफ़र करते हुए रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं। इस तरह के ये बेशुमार वाक़यात हैं ऐसे। अच्छा, अब इसमें जो एक सबसे अहम बात जो है वो यही है कि जिस तरह भी ये हाल ही में वीडियोस सामने आई हैं जिसमें नौजवानों को एक बुरे तरीके के साथ ना सिर्फ तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, उनके जिस्मानी अज़ा को काटा भी जा रहा है, उनको लहान किया जा रहा है और उनके घर वालों से तवान का मुतालबा किया जा रहा है। इस तरह के माजी में भी मुतअद्दिद वाक़यात हो चुके हुए हैं। अभी आपको चंद माह पहले हमारे एक साबिक़ तालिब इल्म रहनुमा हैं चौधरी अमजद, उनके बेटे को थाईलैंड में अगवा किया गया। अच्छा, ये वाक़यात सिर्फ ईरान में नहीं है, ये वाक़यात तुर्की में भी होते हैं, थाईलैंड में भी होते हैं, मलेशिया में भी होते हैं कि उनमें मोस्टली उन लड़कों को अगवा किया जाता है कि जो एजेंटों के ज़रिए वहाँ के होते हैं और जो टूरिस्ट, जिस तरह थाईलैंड में या मलेशिया में तो टूरिस्ट जाते हैं और कई नौजवान मलेशिया जैसे मुल्क में जाकर वो अपनी हसूल रोज़गार के लिए वो वहाँ पे इल्लीगल भी हो जाते हैं, वो उनका वीज़ा ख़त्म हो जाता है तो वो फिर इन जो अगवाकार हैं इनके चुंगल में फंस जाते हैं। इसमें एक बड़ा अहम इंकशाफ ये भी सामने आया था कि जो अगवाकारों के ग्रोह हैं, जो ऐसे नौजवानों को अगवा करते हैं, उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाते हैं और जो पाकिस्तान में मौजूद उनके लवाहिकीन होते हैं उनसे तवान तलब करते हैं, इन ग्रोह में हमारे अपने मुल्क के भी लोग शामिल हैं, यानी कि पाकिस्तानी लोग भी इन ग्रोहों का हिस्सा हैं कि जो पूरा एक किरदार अदा करते हैं और उन नौजवानों की यहाँ पे पाकिस्तान में फिर अपने जो उनके नेटवर्क के लोग यहाँ मौजूद हैं उनके ज़रिए उन घरों की रैकी भी कराते हैं, उनकी फ़ैमिली की जो माशी सूरत हाल है उसका जायज़ा भी लेते हैं और ताकि उनसे पैसे लिए जा सके। और कैसी सितम ज़रीफ़ी ये है कि वो जो उनकी पैसों की जो डिमांड होती है वो भी डॉलर्स में होती है, यानी कि वो जो तवान मांगते हैं वो भी कहते हैं डॉलर्स में अदा किया जाए। तो जो कई ऐसी फैमिलीज़ हैं जो इस पोजीशन में नहीं होती कि वो उस तवान की रकम को अदा कर सकें, लेकिन फिर भी वो लोग उधार रकम लेते हैं दोस्तों से, अजीज़ों कारब से, कोई अपनी चीज़ बेचते हैं ताकि इन अगवा कारों तक वो रकम पहुँचाई जाए।
کیونکہ ایک عام لوگ جو ان ویڈیوز کو دیکھتے ہیں ان سے وہ چیز برداشت نہیں ہو رہی ہوتی، تو جن کا وہ خون ہے، جن کے وہ جو نوجوان جن کے لاڈلے ہیں، ان کے گھر والوں کی اس وقت کیا کیفیت ہوتی ہے کہ وہ تو برداشت نہیں کر سکتے، تو مجبوراً انہیں پھر وہ تاوان بھی ادا کرنا پڑتا ہے۔ اور اس سلسلے میں ہماری جو وزارت داخلہ ہے اس کو بھی سخت سے سخت ایکشن ان ایجنٹوں کے خلاف لینا چاہیے پہلے مرحلے میں، کہ جو نوجوانوں کو سونے خواب دکھا کر، شارٹ کٹ دکھا کر اور انہیں ڈنکی کے ذریعے دوسرے ممالک میں پہنچانے کا کام سر انجام دے رہے ہیں۔ سر سننے میں آیا تھا کہ نوجوانوں سے 95 لاکھ فیکس جو ہے وہ پہلے ہی چارج کر لیا گیا تھا، تو بعد میں کیا اس سے بھی بھاری رقم جو ہے ان سے لی گئیں یا کیا اس کا سینیریوز ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس میں بھاری رقم، یہ جو 95 لاکھ بھی بتا رہے ہیں آپ، یہ بھی ڈالرز میں مانگا ہونا ہے، جو پاکستانی کرنسی میں آپ کنورٹ کریں گے تو وہ 95 لاکھ ہو جائے گا۔ یہ لوگ عرصہ دراز سے یہ کام کر رہے ہیں، اور کیسی بات ہے اب سوشل میڈیا کے ذریعے اتنی اویئرنیس بھی ہو چکی ہوئی ہے، نوجوانوں کو پتہ ہے کہ یہ جو کٹھن مراحل ہیں یہ کس طرح طے ہوتے ہیں، اس میں لوگ زندگی کی بازیاں بھی ہار جاتے ہیں۔ اس کے باوجود وہ نوجوان جو ہیں اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر اپنے مستقبل کی خاطر وہ شارٹ کٹ استعمال کرتے ہیں اور پھر اغوا کاروں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں۔ سر اس میں یہ ہوا ہے کہ اب تک کی جو اپڈیٹ سامنے آئی ہیں اس میں FIA میں درخواست سبمٹ ہو چکی ہے، تو FIA اس کے اوپر کس حد تک نوٹس کریں گے اور کیا؟ دیکھیں FIA کی جو رینج ہے وہ اپنے ملک کے اندر ہے، ملک سے باہر تو نہیں ہے۔ اب یہ جو معاملات ہیں یہ گورنمنٹ تو گورنمنٹ ہوتی ہیں، ہماری وزارت خارجہ کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ جن ممالک میں ان لڑکوں کو رکھا گیا ہے ان ممالک کی جو گورنمنٹ ہے ان کے ساتھ رابطہ کر اس کا کوئی ٹھوس لائحہ عمل کرنا چاہیے، ان سے یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ وہ ان اغوا کاروں کے خلاف کارروائی کریں، کیونکہ ان واقعات میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ FIA تو صرف یہ کر سکتی ہے کہ اگر FIA کے نوٹس میں کوئی معاملہ آئے اور وہ ان ایجنٹوں کے خلاف کارروائی کرے جن ایجنٹوں کے ذریعے یہ نوجوانوں کو دوسرے ممالک میں بھجوایا جاتا ہے غیر قانونی طریقے سے۔ یہ جو نوجوان اغوا ہوتے ہیں ان میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو غیر قانونی طریقے سے دوسرے ممالک میں جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں جو قانونی طریقے سے جاتے ہیں وہ ٹورسٹ ہوتے ہیں جن کے پاس ویزے ہوتے ہیں، جیسے تھائی لینڈ کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا، ان میں بہت سارے نوجوان تھائی لینڈ کا رخ کرتے ہیں سیر و سیاحت کے لیے، لیکن وہاں کا جو ایک گروپ ہے جو اغوا کاروں کا ہے وہ ان کو لے کر پھر وہاں کے سرحدی علاقوں میں چلے جاتے ہیں، وہاں کے جنگلات میں چلے جاتے ہیں، پھر وہاں جا کے ان کو تشدد کا نشانہ بنا کر ان کے گھر والوں کو نہ صرف وہ ویڈیوز بھیجتے ہیں، تصاویر بھیجتے ہیں تاکہ ان کے کلیجے پر ہاتھ پڑے اور وہ جناب رقم دیں، بلکہ اتنی اب یہ مناظر تو ہم بھی نہیں دکھا سکتے اپنی سکرین پر ان ویڈیوز کے کہ کتنی اذیت ان نوجوانوں کو دی جا رہی ہے اور وہ کیسے چیخ چیخ کر اپنے گھر والوں سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو پیسے بھیج کر ہماری جان چھڑا۔ اور سر اس میں کچھ ایسی ویڈیوز بھی ہم نے جو دیکھا، سب اس میں ایسا بھی ہے کہ ایک ملزم تو نوجوانوں کے اوپر گرم پانی ڈال رہا ہے، باقاعدہ طور پہ وہ جلس رہا ہے، لیکن وہ اس کو نہیں تڑپتے دیکھ رہا ہے۔ میں نے وہی کہا نا کہ وہ تکلیفیں دیتے ہیں مختلف انداز میں، ان کے تشدد کے انداز بھی بڑے نا جارحانہ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے انہیں اذیت دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں۔ مقصد صرف ہوتا ہے کہ ان کے گھر والوں کو یہ دکھانا کہ آپ کے بچے کو کس اذیت اور تکلیف میں رکھا گیا ہے تاکہ ان کے کلیجوں پر ہاتھ پڑے اور وہ پیسے دیں۔ سر اگر یہ اس طرح کا کوئی گروہ جو ہے سامنے آ جاتا ہے تو ان کو کس حد تک کوئی رعایت یا کوئی گنجائش ہوتی ہے قانون میں کہ وہ کوئی اس طرح کی؟ دیکھیں اب میں نے پھر یہ کہا ہے کہ یہ واقعات پاکستان کے اندر نہیں باہر والے ہیں، اور وہاں پہ جو کارروائی ہوگی جس ملک میں بھی ہوگا وہ تو ذمہ داری اس حکومت کی بنتی ہے، اس ملک کی حکومت کی بنتی ہے۔ وہاں پر پاکستانی فورسز یا ادارے تو کوئی ایسا کردار ادا نہیں کر سکتے کہ انہوں نے جا کے کارروائی کرنی ہے، کارروائی تو اس ملک کی فورسز نے کرنی ہے، اس ملک کے اداروں نے کرنی ہے۔ ہمارے جو ملکی ادارے ہیں ان کا یہ فرض ہے، اور وہ اس پہ کافی حد تک کام بھی FIA نے بہت سارے ایسے ایجنٹوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ ان کے خلاف ایکشن تیز ہونا چاہیے کہ جو لوگوں کو غیر قانونی طریقے سے پاکستان سے باہر بھجواتے ہیں، لاکھوں روپیہ بھی بٹورتے ہیں، اور ان نوجوانوں کی، ان بچوں کی زندگیوں کو جو ہے نا وہ خطرات میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے تمام گفتگو سنی، معروف جو ہمارے کبڈی پلیئر ہیں عبدالرؤف، ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا اور انتہائی غمگین بات ہے۔ اس طرح سے آئے روز کے واقعات، اسمگلنگ ہو رہی ہے، انسانی اسمگلنگ جو ہے اس میں کسی قسم کی کوئی بھی رعایت نہیں برتی جا سکتی، یہ انتہائی غیر قانونی کام ہے، اور اس میں نوجوان جو ہیں اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، فیملی جو ہیں اپنی خواہشات اور نوجوان اپنی خواہشات
خواہشات کے مطابق اس طرح کی ڈنکی تو لگاتے ہیں، لیکن اس میں جان بھی چلی جاتی ہے اور خواری بھی ہوتی ہے، اور اپنے جو پچھلے غریب غربا بیچاری فیملیز جو ہیں وہ اپنے نوجوانوں کو کسی حد تک بھی کچھ بیچ بچا کے پیسے دے کے تو نکال دیتے ہیں، لیکن وہ اپنے ان بچوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اس طرح کے واقعات پہ جلد سے جلد روک تھام ہونی چاہیے، اور ماں باپ کو اور فیملیز کو بھی چاہیے کہ وہ لالچ کی غرض سے اپنے نوجوانوں کو اپنے گھروں سے دور، اپنے ملکوں سے دور نہ بھیجنے کے لیے غلط راستے اختیار کریں، بلکہ سیدھے راستوں سے اچھے ایجنٹ، اچھی ایجنسیز ہیں جن کے تھرو اپنے بچوں کے پاسپورٹ پراپر تیار کوائیں اور اچھی غرض سے جو ہے بار بجوائیں اور اچھا فیوچر بنائیں، نہ کہ اس طرح کے معاملات میں جانے کی کوشش کریں۔ اسی حوالے سے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔